بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلوار پروگرام فوق البشر کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج ہم انشاءاللہ اس سلسلے کی اگلی قسط کا آغاز کرتے ہیں۔ مخالفین کا حال یہ تھا کہ اگر وحی میں صرف ارض و سما کی تخلیق بارے مذکور کن بیانات ہی نازل ہوتے رہتے تو شاید مکہ کی اشرافی اور با اختیار لوگوں کو آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے کوئی مسئلہ پیش نہ آتا، وہ اس سارے معاملے کو یکسر نظر انداز کر سکتے تھے۔ ان کی نزدیک اس طرح کے الہامی پیغامات سے کسی کا کچھ بھی نہیں بگڑ سکتا تھا، بلکہ وہ اس طرز الہام کو بے ضرر جانتے تھے۔ اسی طرح انہیں ایک قادر مطلق خدا سے بھی کوئی مسئلہ نہیں تھا، کیونکہ ان کی بسر ایک ایسے شہر میں تھی جہاں پہلے سے ہی بدتر خدا کی تقدیس کی نشانی جیتی جاگتی علامات یعنی حرم کی شکل میں موجود تھی، مگر قبائل سے منسوب انفرادی خدائی اوتاروں کی مثال شافع خدا کے نمائندگان جیسی تھی۔ ان کے حکم پر برابری اور خدا سے نسبت تو ان کے ناموں میں بھی واضح تھی۔ مثال کے طور پہ لات، منات اور عزا کو ملا کر خدا کی بیٹیاں قرار دیا جاتا تھا۔ ایک خدا تک تو بات ٹھیک تھی، مگر اس کے سوا کوئی دوسری خدائی نشانی تھی نہیں تھی۔ یہ مکہ میں قبائلی شناخت پر حملہ تھا، یہ آبا اجداد کے طریق خلاف کھلی جنگ تھی۔ جس طرح لوگ خدا کے نام پر صفائیاں پیش کرتے اور قسم اٹھاتے تھے، بعینہ خدائی نشانات کو بھی خدا کی بارگاہ میں اپنا ضامن سمجھتے تھے، یہی نہیں بلکہ ان کی وجہ سے ہی اپنے باپ دادا کا نام لے کر بھی قسم اٹھایا کرتے تھے۔ شاید سننے میں عجیب لگتا ہو، مگر کئی لوگ اس طرح کی قسمیں آج بھی اٹھاتے ہیں، جیسے میری ماں کی قسم یا پھر میرے مرے ہوئے باپ کی قسم۔ تب آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں خطۂ حجاز عرب میں یہ قسمیں صرف قسمیں نہیں تھیں، بلکہ باپ دادا کی لازمی عزت اور غیرت سے بھی کہیں بڑھ کر معاملہ رہا کرتا تھا۔ اس زمانے میں آبا اجداد سے گہری نسبت اور ان کے ناموں کو بارہا ہر طرح کے بہانے سے دہرانے کی کوشش کی جاتی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ آج جدید دور کے انسان، بالخصوص مغرب کے لوگ، اوائل دور اسلام کی اسلامی تصنیفات کو، حوالہ جات کو سمجھنے میں شدید مشکل سے دوچار رہتے ہیں۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔